अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं गुड़ वाले चावल। तो उसके लिए देख लेते हैं कौन कौन से इंग्रेडिएंट चाहिए। तो यहाँ हमने चावल जो हैं उनको साफ़ करके भिगो लिया है। तकरीबन 3 पाव चावल हैं। बादाम लिए हैं, मेवे हैं और गरी है, सौंफ है और 2 इलायची हैं। बादाम जो हैं वो मैंने भिगो कर रखा हुआ है। उनको थोड़े सॉफ्ट होंगे तो मैं छिलका उतार लूँगी। और जो हमारी गरी है इसको भी हमने काट लिया है पतला पतला बारीक सा। तो जनाब अब हम रखते हैं पानी रखते हैं चावलों के लिए। तो ये जब बॉयल आएगा फिर इसमें चावल डाल देंगे। तो दूसरी तरफ जब तक ये पानी का बॉयल आता है, दूसरी तरफ हम फिर एक आधा कप या कप पानी लेंगे और उसमें हमने गुड़ जो है ऐड कर दिया है। तो आप ख्याल रखिए कि जो इसके लिए आप पानी लेंगे वो थोड़ी सी क्वांटिटी में लेना है, जिसमें सिर्फ जो है गुड़ है वो डिज़ोल्व हो जाए। क्योंकि जब ज़्यादा पानी होगा तो फिर ज़्यादा चाशनी बनेगी, क्योंकि जो गुड़ है इसका भी बाद में पानी जो है इंक्रीज़ हो जाता है। इसलिए फिर चावल जो हैं वो जब हम ये चाशनी जो है चावलों में डालते हैं या चावल चाशनी में डालते हैं तो वो नरम हो जाते हैं काफ़ी ज़्यादा। इसलिए हमने पानी इसमें कम रखना है। तो ये देखिए गुड़ जो है इसमें डिज़ोल्व होना शुरू हो गया है। आप ऐसे भी कर सकते हैं, पहले आप चाशनी बना के रख लें, फिर चावल बॉयल करें और बाकी फिर सारी चीज़ें फ्राई करके तैयार करके आप उसमें चावल ऐड करके और ये गुड़ ऐड कर दें। आप किसी भी तरीके से बना सकते हैं। तो ये हमारी चाशनी जब तक रेडी होती है, ये देखिए अब इसमें थोड़ा थोड़ा बॉयल, बल्कि काफ़ी बॉयल होना आना शुरू हो गया है। आई थिंक सो ये रेडी है और इसमें जो गुड़ है अच्छी तरह डिज़ोल्व हो चुका है। और ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह पक गई है और बहुत अच्छा है। थोड़ा सा मुझे इसका कलर डार्क लग रहा है, वो आप पे डिपेंड नहीं करता, वो गुड़ पे डिपेंड करता है जिस तरह का गुड़ हो। तो जनाब ये रेडी हो गई है चाशनी भी। तो अगर वाइट गुड़ हो तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो दूसरी तरफ देख लेते हैं, हम जो चावल हैं वो पानी हमने बॉयल होने के लिए रखा हुआ था उसको बॉयल आ चुका है। तो इसको अब जो हमारे चावल हमने भिगो के रखे हुए थे वो इसमें ऐड कर देंगे। जी चावल ऐड कर दिए इसमें। इसको दोबारा कवर कर देंगे। इसमें हमने कुछ भी ऐड नहीं किया, ना नमक और ना कोई और चीज़। अगर आप ऐड करना चाहें तो आप छोटी इलायची ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ उसका भी जब तड़का लगता है तो वो भी इसमें ऐड हो जाती है ऑटोमेटिकली, इसकी ज़रूरत नहीं है। इसको कवर करके थोड़ी देर वेट करते हैं। हिला दिया था हमने। तो ये देखिए अच्छी तरह बॉयल आना शुरू हो गया है। अभी थोड़ा सा बाकी है इनको और पकना। आपने इसमें कोशिश करना है कि 2 कनी जो हैं चावल हमारे रह जाएं। अगर आप, क्योंकि इसमें जो चाशनी होती है उस पे दम जब आता है उसके साथ तो वो अच्छी तरह पक जाते हैं। और इससे इसी वजह से आपके जो राइस हैं वो ज़्यादा जो है ढीले नहीं होते, घुलते नहीं हैं। तो ये देखिए इसमें हमने 2 कनी तकरीबन रखी हैं चावलों की। जब आप उसको प्रेस करते हैं तो आपको पता चल जाता है ये कितना सॉफ्ट है। तो जनाब अब हम चावल रेडी हो गए हैं। तो बाकी हम अपनी चीज़ें तैयार कर लेते हैं। यहाँ हम लेंगे घी और घी में 2 इलायची हमने डाल दी हैं। इनको थोड़ा सा फ्राई करेंगे सॉरी। और फिर इसी में बाकी जो है सौंफ ऐड कर देंगे। सौंफ लाइट सी जो ब्राउन सी होगी, थोड़ा जैसी इसका तड़का निकल जाएगा तो जो है फिर बाकी हम चीज़ें ऐड कर देंगे। इस पे आँच थोड़ी सी आपने लो रखनी है। ये आँच थोड़ी सी हाई हुई है और इस वजह से वो ज़्यादा पक गई। तो आपने हल्की आंच में बनानी है। और आप इस टाइम में भी ये अपने ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, या आप जब चावल आपके पक जाएं दम देने से थोड़ी देर पहले उसमें ये चीज़ें ऐड कर दें, वो भी ठीक है और इस तरह से भी ठीक है। तो ये चीज़ें जब ब्राउन हो जाएं अच्छी तो उसमें आप ऐड कर दें चाशनी। चाशनी ऐड करके इसको मिक्स करें। और जब ये थोड़ी सी पकना शुरू हो जाएगी, इसमें इसको थोड़ा सा आपने पकाना है।
بہت ایزی ہے چاول بنانا، آپ ضرور ٹرائی کریے گا، اور اس طریقے سے بنائیں گے تو کبھی بھی چاول جو ہے وہ نرم نہیں ہوں گے، بہت اچھے آپ کے چاول بنیں گے۔ تو یہ دیکھیے اس میں چاشنی میں بوائل آنا شروع ہو گیا ہے، آپ تھوڑا سا ویٹ کر لیں، یہ اچھی طرح ذرا پک جائے اس میں مزید۔ ویسے تو یہ آلریڈی پکی ہوتی ہے، اگر آپ یہاں پہ نہ بھی پکائیں تو کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن میری جو چاشنی میں نے تھوڑی دیر پہلے بنائی تھی اس لیے وہ ذرا سا ٹھنڈی ہو گئی تھی، اس لیے میں نے کہا اس میں ذرا سی وہ گرم ہو جائے دوبارہ سے۔ تو جناب جب تک یہ کام ہو رہے ہیں آپ تب تک چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کومنٹ کریں، اور اگر ہو سکے تو شیئر بھی کریں۔ تھینک یو سو مچ فار ایوری ون جو سپورٹ کر رہے ہیں، سب کے لیے جو میری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، جنہوں نے سبسکرائب کیا ہوا ہے اور جنہوں نے نہیں کیا ہوا ان کا بھی تھینکس، کیونکہ وہ سبسکرائب کر دیں۔ یہاں آپ کو تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا اس کے تھوڑا سا بوائل آنے تک، کیونکہ مجھے لگ رہا تھا چاشنی تھوڑی زیادہ ہے تو میں نے کہا تھوڑی سی پک کے ذرا کم ہو جائے۔ تو جناب یہ اب ہم ایڈ کریں گے رائس، اور آپ نے رائس جو ہیں بڑی احتیاط سے ایڈ کرنے ہیں تاکہ یہ ٹوٹے نہ، اور ان کو جب ایڈ کر لیں تو بہت احتیاط کے ساتھ ان کو مکس کرنا ہے، آپ نے ان کو ٹوٹنے سے بچانا ہے۔ سارے رائس اس میں ایڈ کر دیں، اور بہت آرام سے پیار کے ساتھ آپ نے جو ہے چمچ اس میں ہلانا ہے اور سب میں جو ہے چاشنی مکس کرنی ہے۔ یہ دیکھیے بالکل آپ اسٹریٹ والا چمچ لیں اور اس کو نیچے کی طرف سے ایسے ہلاتے ہوئے اوپر لے کے آئیں چاولوں کو۔ یہ دیکھیے ابھی سے ہی جو ہے رائس کتنے پیارے لگ رہے ہیں، اور کلر جو ہے ان کا ذرا بھی ڈارک نہیں ہوا۔ یہاں پہ آپ اچھی طرح رائس جو ہے مکس کر لیجئے گا، اور مجھے کومنٹ کر کے ضرور بتائیے گا سچی کہ کن کو پہلے رائس بنانے نہیں آتے تھے اور انہوں نے صرف اس ریسپی کو دیکھا تو ان کو ایزی لگا اور وہ بنائیں گے، اور جب بنائیں تو آپ پھر لازمی کومنٹ کریے گا کہ کیسے بنے ہیں۔ جی اب ان کو برابر کر لیا ہے، اب یہ ہم تقریباً 5 سے 10 منٹ ان کو دم پہ رکھیں گے۔ تو جو ہم نے تھوڑی سی وہ اس میں کنی رکھی تھی رائس میں، تھوڑے سے کچے رکھے تھے، کنی کا مطلب ہوتا ہے تھوڑے سے ہم نے کچے رکھے تھے، تو وہ بھی اس میں بن جائیں گے۔ تو جناب اگین آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ لازمی کریں۔ دم جو ہے جب آپ دم دیں تو اس میں آنچ جو ہے بالکل لائٹ سی رکھیں، کیونکہ چاشنی تو پہلے ہی اس میں مکس ہو گئی ہے، وہ ابزارب کر لی ساری جو ہے انہوں نے رائس نے، تو اتنا ٹائم نہیں لگے گا اتنا، اور اتنا پانی بھی نہیں ہے اس میں کہ آپ اس کو تھوڑا سا سٹارٹنگ میں فلیم زیادہ رکھیں۔ تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنے پیارے بن گئے ہیں، اور ابھی یہ دیکھیں بالکل بھی جڑے ہوئے نہیں ہے رائس، ایک ایک چاول جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ کبھی جو آپ کے بہت زیادہ ڈارک رائس ہو جاتے ہیں تو وہ بھی پریشان نہ ہوا کریں، یا تو آپ نے وہ سونف جو ہے آپ نے سٹارٹنگ میں کیا اس کو آپ زیادہ بلیک کر دیتے ہیں، یا پھر آپ کا جو گڑ ہے وہ اچھے والا نہیں ہوتا۔ یہ جو تھوڑے سے اوپر والے ہیں ان میں چاشنی تھوڑی سی کم ہے کیونکہ دم دیا تو وہ اوپر تھے، تو ان کو تھوڑا مکس کر لیں، جیسے کہ آپ گرم گرم مکس کر لیں گے تو وہ بھی ایک جیسے ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ بہت پیارے بن گئے ہیں، امید ہے آپ کو یہ ریسپی بہت ایزی لگی ہوگی اور بہت ایزی ہے۔ دوسرے طریقے سے جو رائس بناتے ہیں وہ ذرا ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں اور اس میں لازمی نرم ہو جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ بہت اچھے بن گئے ہیں۔ اب جو ہے ہم ان کو پلیٹ میں نکالتے ہیں اور دیکھتے ہیں، ٹیسٹ کرتے ہیں کہ یہ کیسے بنے ہیں۔ تو یہ دیکھیے بالکل ایک ایک چاول نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ، اور بہت اچھے بن گئے ہیں۔
یہ کلر ابھی تھوڑی دیر تک یہ رہے گا تو یہ ایک جیسا ہو جائے گا. تھوڑے سے بیچ میں چاول وائٹ ہیں جو کہ اوپر والے تھے، تو آپ نے ان کو اچھے سے مکس کرنا ہے. چلیں تھوڑے سے ڈرائی فروٹ پلیٹ میں ڈال لیتے ہیں. یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ریسیپی بہت ایزی لگی ہوگی. آپ لازمی ٹرائی کریے گا اور مجھے کومنٹ کریے گا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.